बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़िरीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लोग यूट्यूब के ऊपर और यूट्यूब के ज़रिए से हम लोग कुरान करीम की इस्लाह की कोशिश में लगे हुए हैं। तो चलिए हम लोग उस सिलसिले को और उस जद्दोजहद और कोशिश को आगे बढ़ाते हैं और आप लोग भी इसके अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों अहबाब को भी इसकी तरगीब दे के वो भी कुरान करीम को सही करने की कोशिश और फ़िक्र करें। तो चलिए हम तख्ती नंबर 15 आज पढ़ते हैं। तख्ती नंबर 15 के अंदर ये बताया गया है कि आपने बहुत सारी जगहों के अंदर कुरान करीम में या फिर अहादीस की किताब में बहुत सारी जगहों पर आपने ये देखा होगा कि कहीं पर अलिफ नहीं पढ़ा जा रहा है, कहीं अलिफ और लाम नहीं पढ़ा जा रहा है, कहीं वाव को नहीं पढ़ते हैं, कहीं या को नहीं पढ़ते हैं, या इसी तरीके से कहीं सिर्फ अलिफ को नहीं पढ़ते हैं। और भी बहुत सारे हरूफ ऐसे होते हैं कि जिसको छोड़ दिया जाता है और उसको पढ़ते नहीं हैं। तो पता चलता है कि वहाँ पर कुछ न कुछ कायदे ज़रूर पाए जाते हैं जिसकी वजह से उसको नहीं पढ़ते हैं। वहाँ कोई ना कोई ग्रामर्स फिट होता है तो जिसकी वजह से उसको नहीं पढ़ा जाता है। और ये कुरान करीम के कायदे भी है। जिस तरीके से बहुत सारी ज़बानों के अंदर, इंग्लिश के अंदर, हिंदी के अंदर, फ़ारसी के अंदर कायदे पाए जाते हैं, इसी तरीके से अरबी के अंदर भी कायदे बहुत सारे होते हैं। और जितने अरबी के अंदर हैं उतनी और ज़बान के अंदर कायदे शायद ही होंगे। तो बहरहाल यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो कायदे बयान होंगे। एक कायदे के अंदर ये होगा कि अलिफ को नहीं पढ़ेंगे और दूसरे कायदे के अंदर होगा कि अलिफ और लाम दोनों को नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, तो वही हम बयान कर रहे हैं और कायदा यहाँ पर बताया जा रहा है। आप उसको ज़हन नशी कर लें और अपने ज़हन के अंदर उसको बिठाने की कोशिश करें और फिर आगे कुरान करीम के अंदर उसको समझने की कोशिश करें। तो चलिए अब पढ़ते हैं तख्ती नंबर 15 को। चलिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 15 हुरूफ कमरी व हुरूफ शम्सी। कायदा नंबर 1 पढ़ेंगे हम। हुरूफ कमरी 14 है। देखिए यहाँ पर बा, जीम, हा, खा, आइन, गईन, फा, क़ाफ, काफ, मीम, वाव, हा, हमज़ा, या। कुल मिलाकर ये 14 हो गए। अब इसका कायदा क्या है? तो कायदा सुनिए। हुरूफ कमरी के शुरू में अलिफ लाम हो तो अलिफ को ना पढ़े, सिर्फ लाम को ज़ाहिर करके पढ़े। देखिए, जैसे वल कमरी, यहाँ पर अलिफ और लाम है और हुरूफ कमरी इसमें काफ है। तो हुरूफ कमरी तो है और उसके शुरू में देखिए अलिफ और लाम मौजूद है, तो हम अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ लाम को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, जैसे वल कमरी। ठीक है, अब कायदा नंबर 2 देखिए कि हुरूफ शम्सी, जिस तरीके से हुरूफ कमरी 14 है, इसी तरीके से हुरूफ शम्सी भी 14 है। तो देखिए यहाँ पर हुरूफ शम्सी 14 है। ता, सा, दाल, ज़ाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, सोद, ज़ोद, तो, वो, लाम, नून। इस तरीके से हुरूफ शम्सी भी 14 यहाँ पर हो गए हैं। अब इसका कायदा देखिए कि हुरूफ शम्सी के ये दोनों लाइन हुरूफ कमरी के और ये नीचे वाले 2 हुरूफ शम्सी के। हुरूफ शम्सी के शुरू में अलिफ और लाम हो, अलिफ और लाम हो तो अलिफ और लाम को नहीं पढ़ेंगे,
بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے، یعنی جو پچھلا حرف ہے، یعنی جو حروف شمسی سے پہلے والا حرف ہے اس کو ڈائریکٹ حروف شمسی میں ملا دینا ہے، یعنی جو حروف شمسی کے جو حروف ہوں گے اسی میں ملا دینا ہے۔ جیسے الف لام سے پہلے الف ہے تو اس کو بھی وہ تو نہیں پڑھا جائے گا، ذال ہے، ذال، تو ذال کو ڈائریکٹلی یہاں پر شین میں ملا دینا ہے، کاہے میں؟ شین میں ملا دینا ہے، تو یہ حروف شمسی میں سے شین ہے۔ تو اس طریقے سے دیکھیے اذا الشمس، الف بھی نہیں پڑھا گیا، لام بھی نہیں پڑھا گیا، تو اس طریقے سے یہ حروف شمسی ہے۔ تو چلیے اب ہم پوری تختی کو پڑھ لیتے ہیں، امید ہے کہ آپ کو قاعدہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر سے ایک بار یہ قاعدے کو سمجھ لیجئے کہ حروف قمری کے شروع میں الف اور لام ہو تو الف کو نہ پڑھے، صرف لام کو ظاہر کر کے پڑھے، اور حروف شمسی کے شروع میں الف اور لام ہو تو الف کو بھی نہیں پڑھیں گے اور لام کو بھی نہیں پڑھیں گے، بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے۔ دیکھیے یہاں پر دیکھیے حروف قمری، پہلے ہم اس کو ہجہ کر لیتے ہیں تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو۔ واو لام زبر ول، قاف زبر ق، والق، میم زبر م، والقم، را زیر ری، والقمر، واو لام زبر ول، یا زبر یا، والیا، تا کھڑا زبر تا، والیتا، میم کھڑا زبر ما، والیتاما، واو لام زبر ول، حمزہ، قاف زبر اق، والاق، را زبر را، والاقرا، با یا زیر بی، والاقربی، نون زبر نا، والاقربین۔ دیکھیے اب اس کا روا پڑھ لیتے ہیں، والقمر، والیتاما، والاقربین۔ اب اس کا اجرا کیسے بولیں گے؟ والقمر، اظہار قمری ہوگا، حروف قمری کے شروع میں الف لام ہے، الف کو نہ پڑھے، صرف لام کو ظاہر کر کے پڑھے، جیسے والقمر، والیتاما۔ اظہار قمری ہوگا، حروف قمری کے شروع میں الف لام ہے، الف کو نہ پڑھے، صرف لام کو ظاہر کر کے پڑھے، جیسے والیتاما، والاقربین۔ اظہار قمری ہوگا، حروف قمری کے شروع میں الف لام ہے، الف کو نہ پڑھے، صرف لام کو ظاہر کر کے پڑھے، جیسے والاقربین۔ مل قارعۃ، مل، میم لام زبر مل، قاف الف زبر قا، مل قا، را زیر ری، مل قاری، عین زبر ع، مل قارع، تا پیش تو، مل قارعۃ، ہا پیش ہو، میم لام پیش مل، ہمل، میم فا پیش مف، ہم المف، لام زیر لی، ہم المفلی، ہا واو پیش حو، ہم المفلحو، نون زبر نا، ہم المفلحون۔ اب دیکھیے اس کا بھی اجرا کرتے ہیں، مل قارعۃ، اظہار قمری ہوگا، حروف قمری کے شروع میں الف لام ہے، الف کو نہ پڑھے، صرف لام کو ظاہر کر کے پڑھے، جیسے مل قارعۃ، ہم المفلحون۔ اظہار قمری ہوگا، حروف قمری کے شروع میں الف لام ہے، الف کو نہ پڑھے، صرف لام کو ظاہر کر کے پڑھے، جیسے ہم المفلحون۔ یہ حروف قمری کی مثالیں۔ اب چلیے حروف شمسی کی طرف۔ یہ حروف شمسی لکھا ہوا ہے، حمزہ زیر ای، سب سے پہلے ہجہ، حمزہ زیر ای، ذال شین زبر ذش، اذش، شین میم زبر شم، اذا الشم، سین پیش سو، اذا الشمس، کاف الف زبر کا، نون نون زبر نن، کانن، نون الف زبر نا، کانن نا، سین پیش سو، کانن ناسو، کانن ناسو۔ چلیے اس کا اجرا کرتے ہیں، اذا الشمس، ادغام شمسی ہوگا،
حروف شمسی کے شروع میں الف لام ہے، الف اور لام کو نہ پڑھے بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھے، جیسے اذا الشمس، اذا الشمس، کان الناس۔ ادغام شمسی ہوگا، حروف شمسی کے شروع میں الف لام ہے، الف اور لام کو نہ پڑھے بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھے، جیسے کان الناس، یا زبر یا، قاف واو پیش قو، یقو، لام را پیش لر، یقولر، را زبر را، یقولر را، سین واو پیش سو، یقول الرسو، لام پیش لو، یقول الرسول، حمزہ زبر ا، قاف یا زیر قی، اقی، میم صاد پیش مس، اقیمس، صاد زبر صا، اقیم الصا، لام کھڑا زبر لا، اقیم الصلاة، تا زبر تا، اقیم الصلاة، یقول الرسول۔ ادغام شمسی ہوگا، حروف شمسی کے شروع میں الف لام ہے، الف اور لام کو نہ پڑھے بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھے، جیسے یقول الرسول، اقیم الصلاة۔ ادغام شمسی ہوگا، حروف شمسی کے شروع میں الف لام ہے، الف اور لام کو نہ پڑھے بلکہ بعد والے حرف سے ملا کر پڑھے، جیسے اقیم الصلاة۔ تو الحمدللہ ہماری یہ تختی یعنی تختی نمبر 15 بھی مکمل ہو چکی ہے، تو اب رخصت کی اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔